بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب یہ تھوڑی سی اسپیڈ بڑھتی جا رہی ہے میری پریکٹس کر کر کے, تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا اسپیڈ آتی ہے. یہ ایک سافٹ ویئر ہے, ویب سائٹ ہے روبکس کیوب کی اسٹاپ واچ. اس کو یہ اسٹارٹ ہو گئی, اسپیس دبانے سے اسٹاپ ہو گئی, اسپیس دبانے سے یہ ریسیٹ ہو گئی. میں اس کا لنک بھی ڈال دوں گا. تو میں یہاں پر رکھ کر اپنا موبائل اس کو ریکارڈ کر رہا ہوں, اس کو سالو کروں گا. اور یہ بسم اللہ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, سٹارٹ ہو گیا. اب چلیے میں آپ لوگوں کو ہیلپ نہیں بتاؤں گا ایس سچ, کیونکہ اس میں میری اسپیڈ بہت زیادہ مر جاتی ہے, ویسے بھی سلو ہی اسپیڈ ہے.
5 minutes and 55 seconds. Jazakumullah khair. Thanks for watching. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.